فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. سورة فاتحة کی تلاوت کی گئی ہے. چونکہ نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، اس لیے اس کا حکم بھی معلوم ہونا چاہیے. اصل تو اس میں یہی ہے کہ عام لوگ بحث مباحثے میں نہ الجھیں، اس لیے کہ علمی بحثیں اہل علم ہی کے لیے ہیں. عوام الناس کا تو معاملہ یہ ہے کہ جیسے ان کو بتا دیا جائے اس کے مطابق عمل کر لیں، اسی میں ان کی نجات ہے. بہرحال پھر بھی مختصراً یہ بات میں عرض کر دوں کہ نماز میں قرآن مجید کا پڑھنا اتنا کہ جس سے نماز درست ہو جائے، یہ فرض ہے. چنانچہ بعض روایات میں فرمایا کہ بڑی آیت، یعنی ایک بڑی آیت کا پڑھنا، یہ چھوٹی تین آیتوں کا پڑھنا سورہ فاتحہ کے علاوہ یہ ضروری ہے. اور یہ بات میں عرض کی تھی کہ قرآن مجید مطلقاً پڑھنا یہ فرض ہے. یعنی اگر پورے قرآن مجید میں سے کہیں سے بھی کوئی آدمی قرآن مجید پڑھ لیتا ہے، تو چونکہ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، تمہیں جہاں سے سہولت ہو قرآن مجید کی پڑھو، قرآن مجید میں سے جہاں سے بھی تمہیں یاد ہو پڑھ لو، تو فرض ادا ہو جائے گا. البتہ اتنی بات ہے کہ یہ بات میں نے اس لیے عرض کی کہ فرض کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر نہ پڑھے تو نماز ہی نہیں ہوگی، سیدھے سے تو نماز ہو جائے گی. لیکن اگر کوئی شخص قرآن مجید پڑھ لے، سورہ فاتحہ نہ پڑھے، یہ سورہ فاتحہ پڑھ لے تو اور قرآن مجید کا باقی حصہ دو تین آیتیں نہ پڑھے، تو ایسی صورت میں قرأت تو پائی جائے گی جس کی وجہ سے فرض ادا ہو گیا، لیکن واجب کے ادا نہ ہونے کی وجہ سے نماز میں نقص رہے گا، اور اس نقص کی تلافی یہ ہوگی کہ صحیح سہو کر لیا جائے تو نماز ہو جائے گی. ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تو فرمایا فہی خداج غیر تمام، کہ اس کی نماز جو ہے وہ نامکمل ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ خداج فرمایا کہ ناقص ہے. یہ نہیں کہا کہ نماز ہی نہیں ہوئی، نماز تو ہو جائے گی لیکن ناقص ہوگی، غیر تمام یعنی مکمل نہیں ہوگی. اب اس کو مکمل کرنے کے لیے سجدہ سہو کر لینا چاہیے، اگر سجدہ سہو کر لے گا تو نماز ہو جائے گی، لیکن اگر سجدہ سہو بھی نہیں کیا تو بالکل سے نماز ہی نہیں ہوگی. اسی طریقے سے یہ بات میں نے عرض کی تھی کہ نمازی کی تین حیثیتیں ہیں، ان تینوں حیثیتوں کو خلط ملط نہیں کرنا چاہیے. یعنی ایک وہ شخص ہے جو منفرد نماز پڑھتا اکیلا، اور ایک شخص امام جو نماز سب کو پڑھا رہا ہے، اور ایک شخص وہ ہے جس کی حیثیت مقتدی کی. تو منفرد اور امام کے لیے ضروری ہے کہ وہ سورہ فاتحہ اور اس کے ساتھ کچھ نہ کچھ قرآن مجید کی تلاوت کرے. جہاں تک مقتدی کا معاملہ ہے تو اس کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ نماز میں امام کے پیچھے خاموش کھڑا رہے، کیونکہ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ قراءت الامام قراءت له، امام کی قراءت مقتدی کی قراءت، جب امام نے قراءت کر لی تو گویا مقتدی نے بھی قراءت کر لی. اور ایک روایت میں یہ بھی فرمایا کہ جب امام قراءت کرے تو تم خاموش ہو جاؤ. یعنی آپ نے تفصیل بیان فرمائی کہ اذا کبر فکبروا، جب امام تکبیر کہے تم بھی تکبیر کہو، اذا رکع فرکعوا، جب امام رکوع کرے تم بھی رکوع کرو، جب امام سجدے میں جائے تم بھی سجدے میں جاؤ. لیکن ساتھ میں یہ فرمایا کہ اذا قرأ فانصتوا،
جب وہ قرآن مجید کی تلاوت کرے تو اب تم چپ ہو جاؤ. تو اس سے یہ پتا چلا کہ امام کے پیچھے مقتدی کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ خاموش ہو کر تلاوت سنیں. اب رہ جاتی ہیں وہ نمازیں جس میں جو سری نمازیں ہیں جس میں امام اونچی آواز سے تلاوت نہیں کرتا، یا وہ دو رکعتیں جو دو رکعت کے بعد پڑھی جاتی ہیں، تو اس کا حکم بھی یہی ہے کہ فانصتوا، خاموش رہو. کیونکہ دو حکم ہیں الگ الگ، اذا قری القرآن فاستمعوا وانصتوا لعلکم ترحمون. جب قرآن مجید پڑھا جائے تو تم فاستمعوا کا مطلب ہوتا ہے کان لگا کر سنو، اور انصتوا کا مطلب ہوتا ہے خاموش ہو جاؤ. تو دونوں حکموں پر عمل ہو جاتا ہے اس طرح سے کہ جہری نمازوں میں تو کان لگا کر سنو اور سری نمازوں میں خاموش رہو. تو قرآن مجید کی اس آیت پر کہ دونوں حکموں پر عمل ہو گیا کہ جب جہری نماز پڑھی جا رہی ہو تو آدمی کان لگا کر سنے، یعنی توجہ پوری تلاوت کی طرف ہو، اور جن رکعتوں میں امام خاموشی کے ساتھ تلاوت کر رہا ہو تو اس وقت حکم یہ ہے کہ اب تم بھی خاموش رہو. تو اس طرح سے قرآن مجید کے اس حکم پر بتمام و کمال جو ہے وہ عمل ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے ایک روایت یہ بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مشہور روایت ہے، آپ حضرات نے مختلف اوقات میں سنی ہوگی، کہ ایک شخص آیا اور اس نے نماز پڑھی اور آ کر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضری دی، سلام کیا تو آپ نے جواب دیا، لیکن آپ نے ساتھ میں فرمایا کہ صلی فإنک لم تصلی، تم نماز پڑھو تمہاری نماز نہیں ہوئی. تو اس نے دو تین مرتبہ نماز پڑھی، اس کے بعد پھر آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تو ایسی ہی نماز آتی ہے، اب آپ بتا دیجئے کہ میں کیسے نماز پڑھوں. یعنی آپ نے مجھے ایک دفعہ لوٹانے کو کہا، میں دوبارہ لوٹا لی، پھر تیسری مرتبہ لوٹا لی، لیکن مجھے تو ایسی ہی آتی ہے جیسے میں نے پڑھ لی. آپ اگر دس دفعہ بھی حکم دیں گے تو میں نماز اسی طرح سے پڑھتا رہوں گا، اس لیے آپ میری اصلاح فرما دیجئے کہ میں کیسے نماز پڑھوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیلا یہ فرمایا کہ سب سے پہلے تو تم طہارت حاصل کرو، پھر تکبیر تحریمہ کہو، اور پھر اسی طریقے سے جو تمہیں آسانی کے ساتھ قرآن مجید یاد ہو وہ پڑھو، اور اسی طریقے سے آخر تک آپ نے یعنی تفصیلات بیان کی. اس وقت ان تمام تفصیلات میں جانا مقصود نہیں ہے، بلکہ اس بات سے استدلال کرنا مقصود ہے کہ آپ نے فرمایا قرآن مجید میں سے جو تمہیں آسانی سے یاد ہو وہ پڑھو. یعنی فرمایا کہ سورہ فاتحہ پڑھو یا صرف سورت پڑھو، بلکہ قرآن مجید میں جو یاد ہو پڑھو. تو اس سے ہی پتا چلا کہ قرآن مجید میں سورت فاتحہ کا پڑھنا فرض اور واجب نہیں ہے، فرض نہیں ہے اور رکن نہیں ہے، البتہ واجب ہے اس لیے کہ دوسری احادیث میں اس کا ذکر آتا ہے، لیکن اس میں بھی منفرد کے لیے ضروری ہے یعنی واجب ہے، امام کے لیے واجب ہے، جہاں تک مقتدی کا معاملہ ہے تو مقتدی کے لیے خاموش رہنا ہی ہے. اور ایک روایت میں یہ بھی ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہم نماز پڑھیں مگر یہ کہ امام کے پیچھے ہوں تو پھر خاموش رہیں. اور اسی طریقے سے ایک اور روایت میں بھی اسی طرح کی تفصیلات ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ میں یہ اعلان کر دوں، یعنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اعلان کر دوں کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، اور آگے فرمایا وما زادہ، کہ نماز نہیں ہوتی مگر سورہ فاتحہ کے ساتھ اور اس پر جو زیادتی کی جائے، یعنی اور جو زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کی جائے. اس سے یہ پتا چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف منفرد کے لیے جو حکم دیا ہے اور اس شخص کے لیے جو مطلقاً قرات کر رہا ہے تو اس کا حکم یہی ہے کہ ساتھ کہ قرآن مجید سورہ فاتحہ بھی پڑھے، اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور تلاوت بھی کرے. جہاں تک سورہ فاتحہ کا تعلق ہے تو باقی ائمہ کے نزدیک بھی اس میں جو مسلک ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک اور امام احمد رحمہ اللہ، یعنی ائمہ ثلاثہ، ان سب کے نزدیک جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ سورہ فاتحہ جب امام قرات کر رہا ہو تو اس وقت تو پڑھنا ضروری نہیں ہے، نہیں پڑھنی چاہیے. البتہ جب امام خاموش ہو یا سری نماز میں ہو تو ایسی صورت میں اگر کوئی سورہ فاتحہ پڑھ لے تو اسے ثواب ملے گا، البتہ پڑھنا ضروری نہیں، مستحب ہے. یہ امام شافعی، امام مالک اور امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا مسلک ہے. بعض حضرات نے امام شافعی کی طرف جو ہے یہ نسبت کی ہے کہ ان کے نزدیک فاتحہ پڑھنا ضروری ہے، تو یہ درست نہیں ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے دو قول ہیں. اولاً امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ چونکہ عراق میں رہتے تھے تو اس وقت کا ان کا قول یہ ہے کہ سورہ فاتحہ ضروری ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. البتہ جب وہ وہاں سے مصر تشریف لے آئے اور پھر وہاں پر اہل علم
حضرات سے بحث مباحثہ بھی ہوا، علمی بحثیں ہوئیں، تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس مسئلے سے رجوع فرما لیا، اور اس کے بعد پھر آپ نے یہ فرمایا کہ سورہ جس نماز میں امام تلاوت کر رہا ہوں اونچی آواز سے، اس میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے. البتہ اگر سری نماز ہو تو اس میں اگر کوئی پڑھ لے تو حرج نہیں ہے، لیکن پڑھنا ضروری نہیں. تو اب مسئلہ الحمدللہ بالکل واضح ہو گیا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک اور امام مالک اور امام احمد، ان تینوں حضرات کے نزدیک بھی معاملہ یہی ہے. بعض حضرات بعض احادیث پیش کرتے ہیں، جیسے ایک حدیث پیش کی جاتی ہے کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بخاری میں اس حدیث کو نقل کیا ہے کہ اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جس نے سورہ فاتحہ کی تلاوت نہیں کی. تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ حدیث ناتمام ہے، نامکمل ہے. مسلم شریف میں اور دیگر روایات میں اس کے ساتھ ایک اور لفظ آتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ فصاعدن، یعنی لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب فصاعدن. یہ پوری حدیث اس طرح سے کہ سورہ فاتحہ جس نے نہیں پڑھی نماز میں، اس کی نماز نہیں ہوگی، اور اسی طریقے سے کچھ اور تلاوت بھی. تو جس طرح سورہ فاتحہ ضروری کہا جا رہا ہے، اسی طریقے سے اور مزید جو زائد تلاوت کی جاتی ہے اس کو بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی ضروری ہے. اسی سے پتہ چل گیا کہ یہاں پر مطلق قرات کا حکم دیا جا رہا ہے، سورہ فاتحہ کا حکم بیان نہیں کیا جا رہا. البتہ جب امام نماز پڑھا رہا ہو تو اس صورت میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا چونکہ واجب ہے تو وہ واجب کے اعتبار سے پڑھنی چاہیے، لیکن فرض اور رکن نہیں. اس مسئلے میں تھوڑا سا خلط ملط ہو سکتا ہے، اس لیے میں بار بار یہ بات عرض کر رہا ہوں. چنانچہ بعض ائمہ نے یہ بات فرمائی کہ بعض لوگوں نے اس میں تشدد کیا ہے، اور اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی ہیں جو تیسری صدی کے محدث ہیں، اور اسی طریقے سے ایک اور امام ہیں جو چوتھی صدی کے محدث ہیں، کہ ان دونوں حضرات نے تو یعنی ان کا مسلک یہی ہے کہ سورہ فاتحہ کے بغیر ضروری ہے یہ، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اور یہ بات میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ صحابہ کرام میں سے بھی صرف دو صحابی ایسے ہیں کہ جو سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھا کرتے تھے، ورنہ عام طور پر عام صحابہ کرام کے ہاں یہ معروف نہیں تھی یہ بات، اور اکا دکا کوئی صحابی پڑھتے تھے، ورنہ عموماً خاموشی اختیار کرتے تھے. ایک چنانچہ ایک روایت جو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اس میں یہ بات بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، مگر یہ کہ وہ امام کے پیچھے ہو. تو اس سے بھی واضح ہو گئی یہ بات کہ بلا شبہ سورہ فاتحہ پڑھنی واجب ہے، ضروری ہے، لیکن اگر کوئی شخص امام کے پیچھے ہو تو اس کے لیے پھر خاموشی رہنا ضروری ہے. اسی طرح ایک اور روایت میں بھی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے امام نے جب سورہ فاتحہ پڑھ لی اور اس نے قرأت کر لی تو کفت ہو، مقتدی کے لیے کافی، اب مقتدی کے لیے ضروری نہیں. پھر ایک اور روایت بھی ہے، حدیث شریف میں آتا ہے کہ من ادرک رکعتا فقد ادرک الجماع، کہ جس آدمی کو ایک، یعنی رکعت سے مراد یہاں رکعت بھی ہے اور رکعت سے مراد رکوع بھی ہے، کہ اگر کسی کو رکوع مل گیا تو اسے رکعت مل گئی. ہمارے ہاں بھی یہ مسئلہ مشہور ہے کہ اگر کوئی آدمی ایسی حالت میں آیا کہ امام رکوع میں چلے گیا اور وہ آ کر رکوع میں شامل ہو گیا تو نماز ہو گئی سب کے نزدیک. تو اگر سورہ فاتحہ فرض ہوتی تو سورہ فاتحہ تو اس نے نہیں پڑھی، صرف رکوع ملا ہے اس کو، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جماعت مل گئی. تو بہرحال ان تمام دلائل کی بنیاد پر، دلائل اور بھی بہت ہیں لیکن میں نے مختصراً عرض کر دیے صرف اس لیے تاکہ آدمی اپنے مسلک کے مطابق عمل کر لے، بحث مباحثے میں نہ پڑے، کیونکہ بیکار کی بحثوں میں پڑھنا نہیں چاہیے. ہر آدمی کے پاس اتنا علم نہیں ہوتا کہ وہ دوسرے کو قائل کر سکے، اور بعض حضرات چونکہ صرف ایک ہی مسئلے پر خوب تیاری کی بھی ہوتی ہے انہوں نے، اس لیے اپنے مسلک میں وہ جو احادیث پیش کرتے ہیں دوسرا فریق اس کا توڑ نہیں بیان کر سکتا. اس لیے ایسی صورت میں خاموشی اختیار کرنی چاہیے بلا وجہ. جو آدمی پڑھ رہا ہے تو وہ پڑھے، کوئی ہم اس سے لڑتے نہیں، اور جو نہیں پڑھ رہا اس سے بھی کوئی جھگڑا نہیں. اس لیے خاموشی کا معاملہ یعنی سیدھا راستہ یہی ہے کہ آدمی ان مسائل میں بحث مباحثہ نہ کرے، مسئلہ بس اس حد تک سمجھ لے کہ ہماری نمازیں درست ہو جائیں اور ہمارا دین پر چلنا آسان ہو جائے. تو اس کے لیے بس عام بات یہی ہے، یعنی خلاصہ یہ کہ جب آدمی انفرادی نماز پڑھ رہا ہو تو سورہ فاتحہ بھی پڑھے اور اس کے ساتھ سورت بھی ملائے، اور اگر خدا نہ کرے بھول چوک سے کسی وقت سورہ فاتحہ رہ جائے یا سورہ فاتحہ پڑھ لی مزید کی تلاوت رہ جائے تو دونوں صورتوں میں سجدہ سہو کر لینے سے نماز ہو جائے گی. اور امام کے لیے بھی یہی ہے کہ امام سے اگر سورہ فاتحہ رہ جائے
یا سورہ فاتحہ اس نے پڑھ لی، جو زائد سورت پڑھی جاتی ہے وہ رہ جائے، تو دونوں صورتوں میں امام کے لیے بھی حکم یہی کہ وہ سیو کر لے گا، نماز ہو جائے گی. اب صرف مقتدی کا مسئلہ رہ جاتا ہے، تو مقتدی کے لیے حکم یہی ہے کہ وہ امام کے پیچھے خاموش ہو کر تلاوت سنے، قرآن مجید کو سنے. خود قرآن مجید کا یہ حکم بھی ہے، اذا قرئ القرآن فاستمعوا وانصتوا لعلکم ترحمون، کہ جب قرآن مجید کی تلاوت کی جائے تو فاستمعوا. ایک ہوتا ہے سما، سما کا مطلب ہوتا ہے سننا، اور استماع کا مطلب ہوتا ہے کان لگا کر سننا، یعنی پوری توجہ کے ساتھ سننا. تو یہاں اللہ رب العزت جو فرمایا وہ ہے فاستمعوا، استماع کا لفظ فرمایا، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کان لگا کے سنو. اب ایک آدمی اگر کان لگا کے سننا چاہے اور پھر تلاوت بھی اپنی کر رہا ہو تو یہ ممکن نہیں. اسی وقت کان لگا کے سنا جا سکتا ہے کہ جب خاموش ہو کے تلاوت سنے، تو اس لیے یہاں پر استماع کا لفظ ہے. اور یہ عام ہے آیت کہ چاہے کوئی آدمی تلاوت قرآن مجید کی نماز میں کر رہا ہو یا ویسے ہی قرآن مجید کی تلاوت کی جا رہی ہو، تو دونوں صورتوں میں حکم یہ ہے کہ فاستمعوا، کان لگا کر سنو، توجہ سے سنو، وانصتوا اور خاموش رہو. یہ خاموش رہنے کا بھی حکم دے دیا مزید توجہ کے لیے. تو میں نے جیسا کہ ابتدا میں عرض کیا کہ اگر امام بلند آواز سے تلاوت قرآن مجید کی کر رہا ہوں نماز میں، تو ایسی صورت میں پہلا حکم یہ ہے کہ کان لگا کے سنو. اور جب ایسی نماز پڑھی جا رہی ہو جو سری نماز ہے، جیسے ظہر کی نماز ہے، عصر کی نماز ہے، تو ایسی نمازوں میں حکم کیا ہے؟ وانصتوا، خاموش ہو جاؤ. تو دونوں قرآن مجید کے دونوں حکموں پر اور احادیث رسول جتنی بھی ہیں ان سب کا اجتماع جو ہوتا ہے وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک کے مطابق ہوتا ہے. ورنہ بہت ساری روایات ایسی ہیں، اگر کسی ایک امام کے قول کو اگر لے لیں اور تو ایک حدیث پہ تو عمل ہو جاتا ہے ایک قسم کی، لیکن دوسری قسم کی حدیثوں پر عمل نہیں ہوتا. اس لیے قوی دلائل جو ہیں وہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے ہیں. باقی ائمہ حضرات نے اگر اجتہاد بھی کیا ہے کسی معاملے کے اندر تو الحمدللہ ان کو برا نہیں کہنا چاہیے، اس لیے کہ انہوں نے بھی ایک اجتہاد کیا. اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب کوئی آدمی اجتہاد سے کام لیتا ہے اور اس کا اجتہاد للہیت پر مبنی ہوتا ہے، تو اگر وہ اپنے اجتہاد میں درست ہے، یعنی اللہ کی مراد بھی وہی ہے جو انہوں نے کہا، تو ایسی صورت میں اس کو ڈبل اجر ملتا ہے. لیکن اگر اللہ کی مراد کے خلاف اجتہاد کیا تب بھی اکہرا اجر و ثواب ضرور ملے گا، بشرطے کو للہیت کی بنیاد پر ہو اور مسلمانوں کو لڑانے کے لیے نہ ہو. اس لیے اس مسئلے کو خوب اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے. اور ہمارے لیے بس حکم یہی ہے کہ جب امام کے پیچھے ہم نماز پڑھیں تو خاموش ہو کر، یعنی اگر سری ہوں تو خاموش رہ کے کھڑے رہیں، اور اگر تلاوت ہو رہی ہے تو کان لگا کر سنیں تلاوت کو. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں افراد و تفریح سے بچ کر اعتدال کا راستہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہم سے وہ کام لے لیجیے جس سے آپ راضی ہوتے ہوں، ایسے کاموں سے محفوظ فرما جن سے آپ ناراض ہوتے ہوں. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، قرض داروں کے قرضوں کو ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. جتنے مسلمان مرد عورت اس دنیا سے رخصت ہو چکے اللہ ان سب کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہم سب کی جائز حاجتوں کو پورا فرما، جائز ضرورتوں کو پورا فرما، اپنی ذات کے سوا کسی کا محتاج نہ بنا، کسی کے آگے ذلیل و رسوا نہ فرما، دنیا اور آخرت کی تمام نعمتیں اپنے فضل و کرم سے عطا فرما. جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات و تعلیمات کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرما، اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.